اللهم لك الحمد ولك الشكر، جزى الله أن محمدا ما هو أحده صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الدين، وقنا عذاب يوم القيامة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم. تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم. تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا الله غنغار ہے، يا الله سیاہکار ہے، يا الله رات کے اندھیرے میں، دن کے اجالے میں، يا الله تنہائی میں، مجمع میں، محفل میں، لوگوں کے سامنے، دوستوں کے سامنے، بیوی بچوں کے سامنے، بالکل اکیلے میں، گھر میں، گوشے میں بیٹھ کر، نہ جانے کس کس مقام پر، کس کس جگہ پر ہم سے تیری نافرمانی ہوتی ہے، ہم تیری نافرمانی کرتے ہیں. یا اللہ تو سب کو دیکھتا بھی ہے اور پھر بھی تو نظر انداز کر دیتا ہے. ورنہ تو نے پہلی قوموں کی جب خامیوں کو دیکھا، ان کے گناہوں کو دیکھا، تو تو نے ان کو زمین میں بھسم کر دیا، زمین میں دھسا دیا، کسی کو سبر بنا دیا، کسی کو بندر بنا دیا. یا اللہ تو نے ہم پر کتنا کرم فرمایا ہے، تو نے ہمارے اوپر کتنا احسان فرمایا ہے. تو ہمارے تمام سیاہ کرتوت کو دیکھتا ہے، تو ہمارے سارے پاپ کو دیکھتا ہے، سارے گناہوں کو دیکھتا ہے. تو نے آج تک ہمیں سلور بھی نہیں بنایا، تو نے آج تک ہماری شکل بھی نہیں بدلی، تو نے آج تک ہمیں زمین میں بھی نہیں دھسایا، تو نے آج تک ہمارے ساتھ گناہ کی گناہ کرنے کی وجہ سے کوئی عذاب بھی ہمارے اوپر نازل نہیں کیا. یا اللہ یہ تیرا کرم ہے، یا اللہ یہ تیرا فضل ہے، یا اللہ تیرا احسان ہے کہ تو نے ہمیں آج تک ہماری اپنی اصلی شکلوں میں باقی رکھا ہے. ورنہ ہمارے گناہ تو ان سے کہیں زیادہ ہیں، ہماری خامیاں تو ان سے کہیں زیادہ ہیں، ہماری معصیتیں تو ان سے تو کہیں زیادہ ہیں. یا اللہ ہم تو گناہ کرتے ہیں اور گناہ پر اصرار بھی کرتے ہیں، گناہ پر اڑ بھی جاتے ہیں، ہم گناہ کو بھی گناہ نہیں مانتے، تیری نافرمانی کرتے ہیں اس کو نافرمانی بھی نہیں مانتے. لیکن میرے مولا پھر بھی تو نے آج تک ہمیں کوئی سزا نہیں دی. اے میرے مولا آج تک تو نے پھر بھی ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائی. اے میرے مولا یہ تیرا احسان ہے. یا اللہ تو بڑا ہے، تیری شان بڑی ہے، تیرا مقام بڑا ہے، تیرا نام بڑا ہے، تیرا کام بڑا ہے. یا اللہ تیری ذات بڑی ہے، بڑائی تجھے ہی زیب دیتی ہے، ہم تو چھوٹے ہیں. یا اللہ تو نے ہمارے ساتھ اپنے بڑے ہونے کا جو فیصلہ فرمایا ہے، تو نے ہمارے ساتھ جو رحم فرمایا ہے، یا اللہ اس کو ہمیشہ باقی رکھنا. یا اللہ ہمیں دنیا میں بھی ذلیل مت کرنا. یا اللہ ہمارے اوپر آخرت میں بھی ذلت مت نازل کرنا. یا اللہ جیسے تو نے آج تک دنیا میں ہمارے گناہوں کو چھپا رکھا ہے، آخرت میں بھی ایسی ستاری کا پردہ ڈالے رہنا. یا اللہ تو نے ہماری بدنگاہی کو بھی چھپا رکھا ہے، تو نے زنا کاروں کی زنا کو بھی چھپا رکھا ہے، تو نے چوری کرنے والوں کی چوری کو بھی چھپا رکھا ہے، تو نے والدین کی نافرمانی کرنے والوں کے بھی گناہ کو چھپا رکھا ہے، تو نے جھوٹ بولنے والوں کے جھوٹ کو بھی چھپا رکھا ہے. اے میرے مولا تو اپنی ستاری کا پردہ ہمارے اوپر ڈالے رہنا اور ہمارے گناہوں کو معاف کرتے رہنا. یا اللہ آج تیرے سامنے ہی ہاتھ اٹھائے ہیں، یا اللہ آج ان کو خالی ہاتھ مت جانے دینا. یا اللہ خالی ہاتھ مت جانے دینا. یا اللہ آج خالی ہاتھ مت جانے دینا. ختم قرآن کریم کا موقع ہے، میرے محبوب نے فرمایا ہے اس وقت دعائیں قبول ہوتی ہے. یا اللہ ہماری توبہ، یا اللہ ہماری توبہ، یا اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے. یا اللہ توبہ قبول فرما لے. یا اللہ توبہ قبول فرما لے. یا اللہ اس سے اچھا موقع کوئی نہیں ہو سکتا ہے. یا اللہ رمضان کا مقدس مہینہ، مقدس مہینے کی شب قدر کی متوقع رات، تکمیل قرآن کریم کا موقع. یا اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما لے. بوڑھوں نے بھی ہاتھ اٹھائے ہیں، ان کی داڑھی کا لحاظ کر کے معاف فرما دے. بچے بھی موجود ہیں جن کی کوئی خامی نہیں، ان کی معصومیت کا لحاظ کرتے ہوئے ہمارے کرتوتوں کو معاف فرما دے. جوان بھی موجود ہیں، یا اللہ جن کی تو عبادت کو پسند کرتا ہے، گرمی کی مشقت برداشت کر کے تیرے سامنے اپنے گناہوں کی معافی کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے. یا اللہ معاف فرما دے، یا اللہ معاف فرما دے،
يا الله معاف فرماتے يا الله آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کریں گے يا الله اگر تو نے ہمارے گناہوں کو معاف نہیں فرمایا اے میرے مولا تمہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری وجہ سے میدان محشر میں تیرے نبی کو بھی شرمندگی اٹھانی پڑے تیرے نبی کو بھی شرمندگی اٹھانی پڑے اور وہ ہمارے اس گناہوں کے ہمارے گناہوں کے بوجھ کو دیکھ کر کے کہیں یہ انکار نہ کر دے کہ یہ میرا امتی نہیں ہے میرا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے اے میرے مولا ہم تو جی ان کے سہارے رہے ہیں انہیں کی شفاعت پر امید لگائے ہوئے ہیں ہم تو سب سے اخیر میں یہ سوچتے ہیں چاہے جتنے بڑے پاپی ہوں چاہے جتنے بڑے گنہگار ہم ہیں لیکن تیرے محبوب کی سفارش سے ہم جنت میں جائیں گے اے میرے مولا اگر گناہوں کی وجہ سے انہوں نے اپنی امتی بنانے سے انکار کر دیا اے میرے مولا کوئی راستہ نہیں بچے گا ہماری کامیابی کا اس لیے میرے مولا معاف فرما دے معاف فرما دے یا اللہ معاف فرما دے یا اللہ ہماری بگڑی کو بنا دے یا اللہ سب کی توبہ کو قبول فرما دے کتنے لوگ کتنے نیک آرزوؤں کے ساتھ یہاں موجود ہیں یا اللہ سب کی نیک آرزوؤں کو قبول فرما دے سب کی سچی پکی توبہ کو قبول فرما دے یا اللہ آج کے بعد تیری کوئی نافرمانی نہیں کریں گے یا اللہ آج کے بعد تیری شان میں کوئی مصافی نہیں کریں گے کوئی خامی اور لفظش ہم نہیں کریں گے یا اللہ تو توبہ قبول کر لے یا اللہ قبول کر لے یا اللہ معاف فرما دے یا اللہ آج بھی اگر یہ ہاتھ نیچے چلے گئے تو لوگ تانے دیں گے ہمیں یہ لوگ تانے دیں گے کہ یہ نمازی ہیں یہ لوگ تانے دیں گے ہمیں کہ یہ فلاں فلاں نسبت والے ہیں ان کی دعاؤں میں کوئی اثر نہیں ہے یا اللہ ہمیں تانے دیں گے اے اللہ کچھ بھی ہوں تیرے نبی کا تیرے نبی کا امتی ہونے کے ساتھ ساتھ وارث ہوں یا اللہ سب آمین کہہ رہے ہیں یا اللہ وراثت کا لحاظ کرتے ہوئے قبول فرما لیجئے یا اللہ بگڑی کو بنا دیجئے یا اللہ بگڑی کو بنا دیجئے یا اللہ بگڑی کو بنا دیجئے مسائل کو حل فرما دیجئے پریشانیوں کو دور فرما دیجئے حاضرین کی آتمک آرزوؤں کو قبول فرما لیجئے یا اللہ پوری دنیا میں امت کا کیا حال ہے سب آپ کے علم میں ہے یا اللہ فلسطینی مسلمان بھائی اتنے مظلوم ہیں ہماری بہنیں ہماری مائیں اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچے مسجد اقصی کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں یا اللہ ہمارے حال پر رحم فرما دیجئے ہمارے حال پر رحم فرما دیجئے مسجد اقصی کی عبادت فرما دیجئے مسجد اقصی کے لیے صلاح الدین ایوبی دوبارہ پیدا فرما دیجئے مسجد اقصی کی بازیابی کے لیے ہمیں قبول فرما دیجئے فلسطینیوں کی عبادت فرما دیجئے یا اللہ رمضان کے مقدس وقت میں روزے کی حالت میں ان کو شہید کیا جا رہا ہے یا اللہ ان کے ساتھ رحم فرما دیجئے اسرائیلیوں کو نیست و نابود فرما دیجئے اسرائیلیوں کو نیست و نابود فرما دیجئے یا اللہ ہمارے حال پر رحم فرما دیجئے پوری دنیا میں یہی حال ہے یقیناً ہمارے کرتوب کی وجہ سے ہے ہمارے حالات کی وجہ سے ہے ہماری خامیوں اور گناہوں کی وجہ سے ہے اے میرے مولا اگر آپ توبہ قبول کر لیں گے تو ہماری بگڑی بن جائے گی آپ کا کچھ نہیں گھٹے گا آپ کی شان میں کوئی اضافہ بھی نہیں ہوگا آپ کی شان بڑھے گی بھی نہیں یا اللہ توبہ کو قبول فرما کر امت مسلمہ کو عزت نصیب فرما دیجئے عزت نصیب فرما دیجئے ذلت سے ہماری حفاظت فرما دیجئے پوری دنیا میں مسلمانوں کو سربلندی اور سرخروی نصیب فرما دیجئے یا اللہ تکمیل قرآن کریم کا موقع ہے ہم نے قرآن کو سنا ہے قرآن کو پڑھا ہے اے میرے مولا قرآن بہت عظیم شان کتاب ہے اس کے پڑھنے اور سننے کا ہم سے حق ادا نہیں ہو سکتا یا اللہ ہم سے حق ادا ہوا بھی نہیں ہے یا اللہ جیسے بھی پڑھا گیا ہے جتنا بھی پڑھا گیا ہے یا اللہ اس کو قبول فرما لیجئے یا اللہ اپنی بارگاہ میں اس کو قبول فرما لیجئے قبول فرما لیجئے یا اللہ جانے سے بھولے سے جیسے بھی غلطی ہو گئی یا اللہ اس کو معاف فرما دیجئے یا اللہ معاف فرما دیجئے یا اللہ معاف فرما دیجئے یا اللہ جیسے بھی ہم سے ٹوٹا پھوٹا ہی بنا ہے تیری بارگاہ میں ہدیہ پیش کر رہے ہیں یا اللہ یہ ہماری آخرت کی نجات کا ذریعہ بنا دیجئے آخرت کی نجات کا ذریعہ بنا دیجئے یا اللہ ہماری والدین کو عزت نصیب فرما دیجئے ان کی عمروں میں برکت پیدا فرما دیجئے یا اللہ ان کو صحت و سلام کی نصیب فرما دیجئے ہمارے تمام مرحومین کی بال بال مغفرت فرما دیجئے پوری دنیا کے مسلمانوں کے ساتھ خیر کا فیصلہ فرما دیجئے یا اللہ یہاں کتنے لوگ اپنی نیک آرزو اور تمنا کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں سب کی تمنا کو قبول فرما لیجئے تمام حضرات ایک منٹ کے اندر اندر اپنے دل میں اپنی آرزو مان لیں
یا اللہ ہمارے مسائل کو حل فرما دیجئے ہمارے ساتھ اپنے خیر کے فیصلے فرما دیجئے یا اللہ جس نے جس مقصد کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں دعا کے لیے کہنا چاہتے ہیں تو نہیں کہہ پائے ہیں یا جنہوں نے کہا ہے جس مقصد کے لیے کہا ہے سب کی سب بگڑی کو بنا دیجئے سب کی سب بگڑی کو بنا دیجئے سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دیجئے رمضان کی ناقدری سے ہماری حفاظت فرما دیجئے رمضان کی قدردانی کی توفیق نصیب فرما دیجئے یا اللہ ہماری بگڑی کو بنا دیجئے ہماری بات کو سن لیجئے یا اللہ آپ کو بہت دور سے بھی ایسے ہی سنتے ہیں قریب سے بھی ایسے ہی سنتے ہیں یا اللہ رمضان میں آپ ہمارے بن جائیے ہمارے بن جائیے اور آپ ہمیں اپنا بنا دیجئے یا اللہ ہم تو آپ سے راضی ہیں آپ بھی ہم سے راضی ہو جائیے یا اللہ آپ بھی ہم سے راضی ہو جائیے یا اللہ تمام گنہگاروں کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے نہ جانے کون کون کس گناہ سے توبہ کے لیے دعا میں حاضر ہے یا اللہ سب کی توبہ کو قبول فرما دیجئے یا اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا جن کا ہم پر حق ہے یا جو ہم سے توقع اور امیدیں رکھتے ہیں ان کی تمام نیک آرزو اور جائز تمنا کو پورا فرما دیجئے یا اللہ پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما دیجئے تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما دیجئے یا اللہ ہم نے جو کچھ مانگ لیا ہے وہ بھی عنایت فرما دیجئے جو مانگنے سے رہ گیا ہے ہماری ضرورت کا ہے وہ سب آپ کے علم میں ہے یا اللہ بنا مانگے عنایت فرما دیجئے یا اللہ ہماری اس مختصر سی دعا کو محبوب دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کے طفیل مقبول اور منظور فرما لیجئے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین